بہنوں کی خاص توجہ. عورت صرف آٹا گوننے والی ذات کو نہیں کہتے, عورت صرف کپڑے دھلنے والی ذات کو نہیں کہتے, عورت برتن جھاڑو کرنے والی ذات کا نام عورت نہیں ہے. عورت کے بارے میں میرے نبی فرماتے ہیں, عورت کے بارے میں میرے رسول نے فرمایا, آقا کریم فرماتے ہیں میں نے اپنی امت کی عورتوں کی عزت کو کعبے سے بلند کر دیا ہے. مسلمان عورت کی عزت کعبے سے بلند ہے. ایک مرتبہ رابعہ بصری سے کسی نے کہا, رابعہ تجھے پتا ہے کہ کوئی عورت نبی نہیں ہوئی, کسی عورت کو اللہ نے نبی نہیں بنایا. یعنی بولنے والا اپنی برتری جتا رہا تھا کہ ہم مرد ہیں اور تم عورت ہو, تجھے معلوم ہے کوئی نبی عورت نہیں ہوئی, عورت کوئی نبی کوئی عورت کو نبوت نہیں ملی. رابعہ نے ہنس کے کہا, ہاں کوئی عورت کو نبوت نہیں ملی, لیکن جتنے نبی پلے ہیں وہ ہر ماں کی گود ہی کے اندر پلے ہیں, ہر عورت کی گود ہی کے اندر پلے ہیں. بغیر باپ کے تو بیٹا, بغیر باپ کے تو نبی پیدا ہوا ہے, مگر بغیر ماں کے آدم کے سوا کوئی نبی پیدا نہیں ہوا. یہ ماں کا مرتبہ ہے, یہ ماں کی شان ہے. اور آپ جانتے ہیں اللہ نے اسلام میں, اسلام کے اندر کیا شان عطا کی ہے. ہمارے مذہب میں اپنی بیوی کا نام لے کر پکارنا, اسے محرومی کہا گیا ہے اور بیوی کی محبت کے خلاف کہا گیا ہے. اسی لیے ہمارے یہاں اور خاص طور پہ اس علاقے میں بھی ہمارے یہاں کبھی بیوی کا نام لے کر نہیں پکارتے. یہی ہوگا نا, ابھی بھی شاید آپ کے یہاں یہی ہوگا, ہمارے یہاں تو ابھی باقی ہے یہ بات, نام لے کے نہیں پکارتے. آپ دیکھیں قرآن کے اندر اللہ نے اتنی عورتوں کا ذکر کیا ہے, حضرت زلیخہ کا ذکر کیا مگر نام نہیں لیا, حضرت عائشہ کے لیے سورہ نور نازل ہوئی مگر نام نہیں لیا. کتنی عورتوں کا ذکر ہوا قرآن کے اندر, کسی عورت کا نام نہیں لیا, صرف ایک عورت کا نام لیا. کس عورت کا؟ مریم کا. کیوں؟ اس لیے کہ عیسائیوں نے مریم کو خدا کی بیوی کہا تو اللہ نے نام لے کے ذکر کیا کہ بیوی ہوتی تو نام نہ لیتا. بیوی کے نام نہیں لیے جاتے ہیں تو بیوی نہیں ہے, نام لے کر بتا دیا کہ مریم بیوی نہیں ہے بلکہ کنیز ہے, بندی ہے. اب بتائیں وہ عورت شوہر کو جس کا نام لینے کے لیے منع کر دیا جائے. میں یہ نہیں کہتا کہ نکاح ٹوٹ جاتا ہے یا مکروہ ہو جاتا ہے, یہ نہیں کہہ رہا ہوں. ادب ہے, ادب جو مذہب بیوی کا ادب سکھاتا ہو کہ نام نہ لیا کر. شوہر کے لیے حکم ہے کہ بیوی شوہر کا نام نہ لے, اور شوہر کے لیے ہے کہ شوہر بیوی کا نام, لیکن اگر لے لے تو کوئی گناہ بھی نہیں ہے. ایک تہذیب ہوتی ہے, ایک آداب ہوتی ہے. میں نے ایک کتاب میں پڑھا کہ نام نہیں لیا جاتا ہے, اور نام جس کا لیا گیا قرآن میں یہ بتانے کے لیے کہ مریم بیوی نہیں ہے اس لیے نام لیا گیا, کیونکہ لوگوں نے مریم کو بیوی بتایا. اب بتاؤ عورت اتنی مقدس ہے, اتنی عظیم ہے عورت, عورت کون ہے؟ عورت کون ہے؟ عورت وہ ہے جس کی برکت سے چار مرد جنت میں جاتے ہیں, جس کی برکت سے چار مرد. اگر وہ نیک ہے تو اس کا باپ, اس کا بھائی, اس کا بیٹا, اس کا شوہر. ایک عورت چار مردوں کو جنتی بنا سکتی ہے. اور وہ عورت کیا ہے؟ پیدا ہوئی تو ماں باپ کو جنتی بنایا, جوان ہو کر شادی ہو گئی اور نیک ہے تو دنیا میں جنت ہے. نیک عورت شوہر کو جنتی بنایا, اور ماں بن گئی تو جنت اس کے قدموں میں سمٹ آئی. لیکن کھلے بال پھرنے والوں کو جنت کب ملنا ہے؟ سیریل دیکھنے والوں کو جنت کب ملنا ہے؟ گلے جو ہے وہ گلے میں مفلر کی طرح دوپٹہ ڈالنے والوں کو جنت کب ملنا ہے؟ کمر میں پٹکے کی طرح دوپٹہ باندھ کر کے باہر نکل کر پانی بھرنے والوں کو جنت کب ملنا ہے؟ یہ حال ہے میرے نبی کی بیٹی سیدہ فاطمۃ الزہرا کی غیرت کا حال یہ تھا. یہ میرے امام نے کہا کہ فاطمۃ الزہرا کے سر کے دوپٹے کو کبھی چاند و سورج نے نہیں دیکھا. فرماتے ہیں جس کا آنچل نہ دیکھا مو مہر نے, اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام. تو جو واقعہ عرض کرنے چلا تھا, جو بات عرض کرنے چلا تھا خواتین کے لیے, وہ یہ ہے. حضرت رابعہ بصری, رابعہ جب حج کے لیے گئی کعبہ استقبال کے لیے آئے. اچھا کعبے کا طواف, کعبہ مردوں میں سے کسی کا طواف کرتا یہ تو ثابت ہے, سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف, کعبہ کرتا ہے طواف درے والا تیرا. لیکن کسی مرد کے استقبال کے لیے آیا ہو یہ کم سے کم میری نظروں سے نہیں گزرا. کعبہ اگر کسی کے استقبال کے لیے آیا ہے تو وہ ایک عورت ہے,
اور اسی عورت کو رابعہ بصری کہتے ہیں. اور رابعہ کعبے کو دیکھ کر بھی خوش نہیں ہوتی بلکہ کہتی ہے اے کعبہ تو کیوں چلا آیا, میں تجھے نہیں بلکہ تیرے رب کا دیدار کرنے آئی. یہ ہے اس عورت کی شان. اگر عورت عبادت کرے تو کتنی محترم ہو جاتی ہے, اگر عورت عبادت کرے اللہ سے ڈرے تو کتنی مکرم ہو جاتی ہے. میں حضرت رابعہ کی بارگاہ میں خراج پیش کرنا چاہتا ہوں. ایک دن امام حسن بصری, ان کو خیال آیا کہ چلو شادی کرتے. امام حسن بصری کو بہت خوبصورت تھے امام حسن بصری, اور آپ جانتے ہیں امام حسن بصری یہ مرید ہیں مولا علی کے اور خلیفہ ہیں مولا علی کے. مولا علی کہتے تھے بصرے میں کسی کو خطاب کرنے کا حق نہیں ہے, سب کے منبر اٹھا دو, اگر بصرہ میں کوئی خطاب کر سکتا ہے وہ صرف حسن بصری ہے. یہ حسن بصری تھے. جب شادی کا ارادہ ہوا, بڑے بڑے مالدار, بڑے بڑے سردار, بڑے بڑے اولیاء, بڑے بڑے تابعین اپنی بیٹیاں دینے کے لیے تیار تھے, لیکن امام حسن بصری نے کہا اگر میں شادی کروں گا تو رابعہ بصری کے ساتھ. حالانکہ لوگوں نے رابعہ اور حسن بصری کی ولادت اور وصال کی تاریخ پر بڑی بحثیں کی ہے, لیکن میں تحقیق میں آپ کو الجھانا نہیں چاہتا, صرف عبرت کے لیے واقعہ عرض کر رہا ہوں. حسن بصری نے سوچا کہ میں نے شادی کرنا ہے رابعہ کے ساتھ. رابعہ کیسی تھی تاریخ میں آتا ہے, قد چھوٹا تھا, سانولے کلر کی تھی, سانولے کلر کی تھی, چھوٹا قد تھا, بڑی سادہ سی زندگی گزارتی تھی. حسن بصری ان کے گھر آئے اور آنے کے بعد کا رابعہ پردے کے پیچھے سے, میں چاہتا ہوں تیرے ساتھ شادی کرنا, میں رشتہ دین لے کر کے آیا ہوں, نکاح کا پیغام لے کر آیا ہوں, کیا تو اس پہ راضی ہے؟ رابعہ بصری نے کہا حسن بصری اگر میرے سوالوں کے جواب آپ دے دیں تو میں آپ کے ساتھ شادی کرنے کے بارے میں کچھ سوچ سکتی ہوں, میرے چند سوال ہیں اس کا جواب دے دیں. امام حسن بصری نے سوچا ہوگا ایک عورت ہے رابعہ, آخر وہ مجھ سے کیا سوال کر سکتی ہے. حسن بصری تو بہت بڑے عالم تھے, بہت بڑے فقیہ تھے, بہت بڑے محدث تھے, بہت بڑے تابعین تھے, خیر التابعین کہا گیا. غوث پاک کے پیروں کے پیروں میں ان کا نام آتا ہے, غریب نواز کے پیروں کے پیروں میں ان کا نام آتا ہے, جن کو حسن بصری کہتے ہیں. یہ امام حسن بصری ہے. امام حسن بصری نے کہا رابعہ تیرا سوال کیا ہے؟ رابعہ بصری نے کہا عورتوں کی سوچ کیا تھی, دیکھو کتنی مقدس تھی عورتیں اس زمانے میں, کیونکہ عورتیں سیریل دیکھ کر نہیں جیتی تھی, اس وقت تو سیریل تو تھے ہی نہیں, وہ تو قرآن کی تلاوت کے سائے میں جیتی تھی, وہ سیدہ فاطمہ کے کردار کے سائے میں جیتی تھی. رابعہ نے کہا حسن میرا پہلا سوال یہ ہے, میں جنتی ہوں یا جہنمی, جنت میں جاؤں گی کہ جہنم میں جاؤں گی؟ حسن بصری چپ تھے, وہاں پھیکم پھاک والا معاملہ نہیں تھا, وہاں قیاس اور اپنی طبیعت سے کہنے والی باتیں نہیں تھی, کیونکہ سامنے رابعہ تھی. امام حسن بصری چپ تھے, خاموش تھے, کوئی جواب نہیں دیا. ابھی پہلا ہی سوال کا جواب نہیں پایا تو دوسرا سوال کیا, حسن بصری بتاؤ قیامت کے دن, حدیث پاک میں آتا ہے کہ لوگوں کا نامہ اعمال یا تو سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا یا تو الٹے ہاتھ میں, جس کے سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ جنت میں جائے گا, جس کے الٹے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ جہنم میں جائے گا, تو بتاؤ میرا نامہ اعمال میرے سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا کہ الٹے ہاتھ میں؟ حسن بصری چپ تھے. پھر رابعہ نے فوراً تیسرا سوال کر دیا, پل صراط سے سب کو گزرنا ہوگا, کوئی ایسا نہیں ہوگا جس کو پل صراط سے گزرنا نہ ہو, کچھ لوگ بجلی کی طرح گزر جائیں گے, کچھ لوگ کٹ کٹ کے جہنم میں گر جائیں گے, بتاؤ حسن بصری رابعہ پار لگے گی یا کٹ کے گرے گی؟ حسن بصری چپ تھے. رابعہ نے کہا بولو جواب کیوں نہیں دیتے, میرے تینوں سوال کا جواب مجھے چاہیے, شادی کرنے آئے ہو نا, نکاح کا پیغام لے کر آئے ہو, بتاؤ. امام حسن بصری کو جب زور دیا تو کہنے لگے رابعہ تو تیرے بارے میں پوچھ رہی ہے کہ تو جنتی ہے کہ جہنمی, پورے یقین سے تو مجھے بھی نہیں پتا ہے کہ میں جنتی ہوں یا جہنمی, امید کرتا ہوں جنت ملے گی لیکن ڈرتا بھی ہوں کہ اگر وہ جہنم میں ڈال دے تو کون کیا کر لے گا, میں کوئی یقین سے بات نہیں کہہ سکتا, اور مجھے میرے بارے میں نہیں پتا کہ میرا نام اعمال سیدھے ہاتھ میں ہوگا کہ الٹے ہاتھ میں, تو میں تیرے بارے میں کیا کہوں, مجھے میرے بارے میں نہیں پتا کہ پل صراط سے میں پار لگوں گا یا کٹ کے گروں گا, میں تیرے بارے میں یقین سے کیا کروں, امید کر سکتے ہیں یقین نہیں. رابعہ بصری نے کہا حسن بصری نکاح کے لیے بہت ساری عورتیں مل جائے گی, مجھے ان تین سوالوں کی تیاری کرنا ہے مرنے سے پہلے پہلے, مرنے سے پہلے پہلے مجھے اس منزل پر پہنچنا ہے کہ میرا اللہ مجھ سے خود کہے کہ تو جنتی ہے, تیرا نام اعمال سیدھے ہاتھ میں دوں گا اور تجھے پل صراط سے گزار دوں گا. جب تک یہ مقام نہیں مل جاتا مجھے فرصت نہیں ہے, مجھے تو آخرت کی تیاری کرنا ہے. یہ سوچ تھی عورتوں کی,
اور جب یہ سوچ کے ساتھ جیتی ہے تو شان کیا ہوتی ہے؟ جب رابعہ کا انتقال ہو گیا, قبر میں رکھ دی گئی, بڑے بڑے اولیاء اور اقطاب جنازے میں شریک ہوئے, آنکھیں بند کر کے کشف سے مراقبہ کیا کہ یہ بڑھیا پوری پوری رات عبادت کرتی تھی اور بہت عبادت کی اس نے, ذرا دیکھیں تو اس کی قبر میں حال کیا ہے. تو دیکھا کہ رابعہ کی قبر میں نکیرائن آئے, فرشتے آئے, اور پوچھا مر ربو کے, تیرا رب کون ہے؟ تو رابعہ نے کہا میں تو بندی ہوں, سچ بھی بول سکتی ہوں اور جھوٹ بھی بول سکتی ہوں, مجھ سے کیا پوچھتے ہو کہ میرا رب کون ہے؟ اللہ سے پوچھو کہ رابعہ کون ہے, اللہ سے پوچھو. وہ اولیاء ہنس پڑے, وہ ہنس پڑے کہ جب بندہ خدا کو منا لیتا ہے تو قبر میں بھی پھر اس لہجے سے گفتگو کرتا ہے کہ اللہ سے پوچھو کہ رابعہ کون ہے. یہ منزلیں ملتی ہیں. عورت اس منزل پر پہنچ گئی عبادت کر کے. اور میری قوم کی عورتیں ابھی یہی سوچ رہی ہے عورت کا مطلب برتن اور جھاڑو. کب تک برتن جھاڑو کی بات کرتی رہو گی؟ ذرا آخرت کی بات کر. گرم گرم روٹیاں سب کو کھلایا, سب کو پلایا, سب کے کپڑے دھلے, مر جاؤ گی لوگ قبر پہ فاتحہ پڑھنے بھی نہیں آئیں. ذرا کچھ اپنی آخرت کے لیے بھی کر لو. میں یہ نہیں کہتا کہ برتن جھاڑو کرنا کوئی گناہ ہے, عورتیں اس پہ احتجاج نہ کرنے لگے. میرے نبی کی بارگاہ میں ام المومنین حضرت ام سلمہ آئی اور کہنے لگی یا رسول اللہ مردوں کو جہاد پہ لے جاتے ہیں, ہمارے لیے جہاد کیا ہے؟ حضور فرماتے ہیں گھر کا کام کاج کیا کرو, پاک دامن رہا کرو, اللہ تمہیں جہاد کرنے کا ثواب عطا فرمائے. السلام علیکم.